السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ آبدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں مولا علی مولا مشکل کشا علی اور جناب قمبر کا قصہ پیش کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرحلی صدری امری و یسریلی من لسانی یفقہ قولی اللہم صلی علی محمد وعالی علیہ محمد کما صلیت علی ابراہیمہ وعالی اعلیٰ علیہ ابراہیمہ حمید مجید سوری گلا خراب ہو گیا ہے تو یوں ہوا کہ یمن کے علاقے میں دو بھائی تھے جو دونوں بادشاہ تھے یمن بہت بڑا علاقہ تھا اب ہوا یوں کہ ایک بھائی کے یہاں بیٹا تھا ایک بھائی کے یہاں بیٹی تھی جس بھائی کے ہاں بیٹ, بیٹا تھا اس نے اپنے بھائی کو بیٹی کا رشتہ دیا بھائی مان گیا بیٹی کا باپ جو تھا چنانچہ یہ بس رشتہ طے ہو گیا اور لیکن ہوا یوں کہ جس کا بیٹا تھا وہ بادشاہ مر گیا اب جب اس کا انتقال ہو گیا تو یہ تو ابھی معصوم تھا بچہ اس کی جائیداد تمام جائیداد اس کو قبضے میں لے لی یعنی جتنی بھی بادشاہت کی وہ تھا کہ سلسلہ تھا وہ سب بیٹی کے باپ نے اپنے انڈر میں لے لیا وقت گزرا اور یہ بچہ جوان ہو گیا اب اس نے اپنے چچا سے جا کے کہا کہ دیکھو میرے باپ نے تمہاری بیٹی سے میرا رشتہ کیا تھا اب میری شادی بھی کر دو اور میرا حصہ مجھے دے دو تو بیٹی کے باپ نے کہا میں تمہیں ضرور دوں گا شادی بھی کروں گا لیکن پہلے میری ایک شرط تمہیں ماننا ہوگی اور وہ شرط یہ ہے کہ ایک علاقے میں جو میں تمہیں بتاؤں وہاں ایک شخص رہتا ہے اس کا نام ہے علی اس علی کا سر مجھے کاٹ کے لا دو تو میں تمہاری شادی کر دوں گا اور تمہارا حصہ بھی دے دوں گا یہ راضی ہو گیا نوجوان اور اس نے کہا اچھا مجھے تھوڑی فوج دے دو مدد کے لیے اس نے فوج بھی دے دی اب یہ گیا اپنے فوجی دستے کے ساتھ اور شہر میں داخل ہو گیا فوجی دستے کو باہر ہی کھڑا رکھا اور کہا کہ جب میں اس مدد کو بلاؤں تب آ جانا یا کچھ اس نے طے کر لیا کہ کب آ جانا اب یہ گیا اندر صبح کا ٹائم تھا فجر کا مولا مشکل کشا نماز پڑھ کے اپنا پھاوڑا کندھے پہ رکھ کے جا رہے تھے اپنے کام کاج کی تلاش میں اب یہ سامنے آیا نوجوان اس نے پوچھا کیا تم علی کو جانتے ہو مولا مشکل کش آ کے سامنے آ کے پوچھا کہاں ہمیں جانتا ہوں تو اس نے نوجوان نے کہا کہ وہ ایسا ہے کہا ہاں میں جانتا ہوں وہ ایسا ہے جو بھی اس نے بتائی پہچان بتائی مولا کہتے رہے ہاں وہ ایسا ہی ہے پھر ایک وقت آیا جب مولا مشکل کشاہ نے کہا ہاں میں ہی تو علی ہوں بس اس نے اپنی تلوار اٹھائی اور مولا کے اوپر سر کاٹنے کے لیے وار کیا جیسے ہی وار کیا مولا نے ایک ہی ہاتھ سے اس کے تلوار کے دو ٹکڑے کر دیے تلوار اس کے ہاتھ سے چھٹ کے زمین پہ جا گری اس کے بعد مولا نے اس کو اٹھایا ایک ہاتھ سے اور آسمان کی بلندی تک لے گئے اتنی بلندی تک لے گئے کہ کچھ نظر ہی نہیں آ رہا تھا جب ایک حد تک بلندی پہنچ گئی تو مولا نے اسے اتارا اور پھیکا نہیں زمین پر بلکہ اتار کے کھڑا کیا کہا کہ دیکھ لیا میں ہی تو علی ہوں میں ہی وہ علی ہوں جس کی تم کو تلاش ہے اور مولا نے پھر پھاوڑا زمین پر پھیک دیا اور کہا کہ تم میرا سر کاٹ لو اگر تمہارا بھلا ہو سکتا ہے تو بس یہ وہ وقت تھا کہ وہ نوجوان مولا کے قدموں میں گر گیا مولا نے اسے اٹھایا سینے سے لگایا اور چونکہ کافی دیر اس میں لگ گئی تھی تو اس کا دستہ اندر آ گیا اب سپاہیوں نے دیکھا کہ ان کا جو نوجوان ہے سپہ سالار ہے وہ تو سینے سے لگا ہوا ہے کسی شخص کے جب وہ پاس آئے دستہ پاس آیا تو نوجوان سپہ سالار نے کہا کہ بادشاہ کے پاس لوٹ جاؤ اور اس سے کہنا کہ نہ مجھے تمہارا تخت و تختات چاہیے نہ مجھے تمہاری بیٹی سے شادی کرنا ہے اب وہ باختیار ہے جہاں چاہے شادی کر دے اور جیسے چاہے وہ دولت اور شہنشاہیت شاہیت سب لے لے دستہ واپس چلا گیا لیکن جس وقت مولا علی نے سینے سے لگایا کمبر کو اٹھا کے اس وقت آپ دونوں کے سر پر سے ایک خاص پرندہ گزرا جس کو كمبراں کہتے تھے مولا علی نے اسی وقت نام دے دیا جناب قمبر کو کہ تمہارا نام قمبر ہے لیکن جناب قمبر نے کبھی بھی پوری زندگی اپنے آپ کو اپنے نام سے متعارف نہیں کروایا بلکہ جب کوئی پوچھتا تھا حسب نصب تو آپ قمبر کہتے تھے کہ, کہ میں اس کا غلام ہوں جس نے ایک جنگ دو تلواروں سے لڑی دو ہی نیزوں سے لڑی اور دونوں قبلتین کی طرف نماز پڑھی رسول اللہ کی دو دفعہ بیعت کی جو زندگی بھر آنکھ جھپکنے کے برابر عرصے میں عرصے کے لیے بھی کافر نہ رہا نہ ہوا میں مومنین میں سب سے زیادہ صالح مرد کا غلام ہوں جو انبیاء کا وارث ہے اور رسول اللہ کے عوصیہ کا سید و سردار ہے بتایا جاتا ہے کہ جناب قمبر جسمانی طاقت میں کافی مضبوط تھے اور لیکن مولا علی کی خدمت میں آنے کے بعد آپ بہت ہی ہمبل ہو گئے تھے اور ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ جناب قمبر کی کسی نے بہترامی کی اور وہ بے چین ہوئے جواب دینا ہی چاہتے تھے کہ امام علی مولا علی مولا مشکل کشا نے فرمایا اے قمبر گالی دینے والے سے بے اتنائی کرو اور اس کو اسی کی حالت پر چھوڑ دو تاکہ خدا مطال کو تم خوش کر سکو اور شیطان کو غذب کرو اور دشمن کو سزا دو کیونکہ دشمن کی اس سے بڑھ کر کوئی سزا نہیں کہ اس کے ساتھ بے اتنائی برتی جائے قسم ہے اس خدا کی جو دانے کو شگافتہ کرنے والا اور انسان کو پیدا کرنے والا ہے مومن حلم و بردباری سے زیادہ کسی اور چیز سے خدا کو راضی نہیں کرتا ہے دیکھیے کتنی خوبصورت بات ہے غصے کو ضبط کرنے سے زیادہ کسی اور چیز سے شیطان کو ناراض نہیں کرتا ہے اور احمق کے مقابلے میں خاموشی اختیار کرنے سے زیادہ اسے کسی چیز سے سزا نہیں دیتا ہے یہ بہار والانوار میں لکھی ہوئی ہیں باتیں تاریخ میں متعدد مرتبہ قمبر نے اپنا یہی تعارف کروایا آپ کا مزار روایات کے مطابق محلہ یہود و نصارہ کے درمیان ایک علاقہ ہے جو جناب قمبر کے نام سے موصوم ہے اور وہاں پہ لوگ زیارت کے لیے آپ کی مزار کی زیارت کے لیے جاتے ہیں اور فاتحہ پڑھتے ہیں یہاں تک میری پوسٹ تھی اور میں مولائے مشکل کشا مولائے کائنات کی خدمت میں اور کیا نظرانہ پیش کروں سوائے اللہ صلی اللہ محمد والے محمد کے اللہ پاک کی کرم نوازی ہے کہ ہم آپ کے آپ کی قوم میں ہیں خدا کا شکر ہے احسان پروردگار کا و آخر و داوانہ الحمد رب العالمین وسلات والسلام و, و علی خیر المرسلین و علیہ طیبین الطاہرین اپنی میزبان کو اجازت دیجیے بہت سی دعاؤں کے ساتھ خدا حافظ فی امان اللہ